السلام علیکم دوستو، انتہائی افسوس کی خبر ہے کہ کشمیر سمیت پاکستان کے مختلف علاقوں میں انتہائی شدت کا زلزلہ پیش آیا ہے، جس کی شدت ریکٹر سکیل پر 5.8 ریکارڈ کی گئی اور اس کی گہرائی 10 کلومیٹر تھی۔ گائز، اس زلزلے میں کشمیر سمیت پورے پاکستان میں بہت زیادہ تباہ کاری اور بہت زیادہ نقصانات ہوئے، لیکن اس زلزلے سے کشمیر بہت زیادہ متاثر ہوا اور کشمیر میں اب تک کی اطلاعات کے مطابق 10 افراد جان کی بازی ہار چکے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ املاک کو بھی بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے، اور تقریباً 100 سے زیادہ افراد اس زلزلے میں اب تک جو ہے نا زخمی ہو چکے ہیں۔ گائز، میں چھوٹی سی ویڈیو کلپ چلا رہا ہوں، اس میں آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ سڑکیں بالکل درمیان سے ٹوٹ چکی ہیں اور ان میں دراڑیں پڑ چکی ہیں۔ آپ خود اس ویڈیو میں واچ کریں اور میرے آخر میں لگا کر ہم بے وہ